الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رہنے والا ہے مجاہد ولی میں ایسی تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تکویر دیکھی شمع ہوئی روشن تو آنے لگے پروانے شمع ہوئی روشن تو آنے لگے پروانے آغاز تو میری بسم اللہ انجام خدا جانے شائقین محفل میری ابتدائے نگارش یہی ہے میری ابتدائے نگارش یہی ہے کہ ابتدا کر رہا ہوں تیرے نام سے شائقین محفل شائقین علاقہ ادب تو میں ابتدا کرنا پنچم بھی میں سنا کرنا علیز انا چاہتے دل جو ٹھرتا ہے میں اپنی مانوں دعا کرنا بھائی شکور سو عبدال شکور ہے سو صاحب وارا چہرہ جی دار میرے کر بسم اللہ گران خان شدے خان پتھان خان شدے خان پتھان ہی پرتی آئے جی آیا سب بسم اللہ جی جاپر حسین تھراج بخاری گروپ نے صدر جی ناز اپنا میرے کرے روستو بعد گھنیا شروع ہو جیسے گھنیا لنو آکھاؤ آجی گھنیا لے آور جی بسم اللہ کرا جی میاں محمد شریف مرائی جی سونا جلا اور جاؤ یار سارے بندے آٹھے جو جاؤ پر سب کو اگا لگا جا کے تو وہی چلتا جاؤ अगू आठ खिलों में अगू आठ खिलों में बस جی بسم اللہ کرام
ਟੁਰੇ ਚਲਾ ਯਾਰ ਅੱਗੂ ਨੱਕ ਪਿਆ you